Assalamu alaikum wa rahmatullah. Hazrat Abu Huraira رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, ایمان والوں میں کامل ترین مومن وہ ہیں جس کے اخلاق سب سے اچھے ہیں اور تم میں سے وہ لوگ سب سے بہتر ہیں جو اپنی بیویوں کے ساتھ برتاؤ میں سب سے اچھے ہو. رواہ احمد.